حضور میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر غلطی سے آپ الکوہول والی کوئی بھی چیز اگر غلطی سے الکوہول والی کوئی بھی چیز کھائی جائے تو اس اور اگر آپ کو پتہ بھی نہ ہو تو اس کے بعد پتہ بھی لگ جائے تو پھر آپ کو کیا کرنا بس چاہیے؟ جب پتہ کھا لیے غلطی سے تو استغفار پڑھ لو, اور کیا ہو سکتا ہے؟ بول تو پہلے احتیاط کرو, جیسا میں نے کہا پڑھ لیا کرو, کیونکہ یہاں ہر چیز بھی ہے. ان کی کم از کم شرافت ہے کہ ہر چیز پہ لکھ دیتے ہیں کہ اس میں کیا چیز ملی ہوئی ہے. تو اتنی شرافت تو ہے نا ان لوگوں میں, یورپین لوگوں میں, اور کاروبار بھی کرنا آتا ہے ان کو. تو اس کے بعد اگر غلطی سے پھر کھا ہی لیا ہے تو پھر ہے, لیکن بہت زیادہ بعض دفعہ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں, کراہت ان کی اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ اگر ان فوری طور پہ ان کو پتہ لگ جائے نا تو وہ الٹی کرنے لگ جاتے ہیں. تو ایسی کوئی بات نہیں, پھر غلطی سے کھا لی پھر استغفار پڑھ لو اور آئندہ سے احتیاط کرو. ہاں جی حضور, ہاں غلطیاں اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ یہ تو نہیں کہا میں تمہاری غلطی سے کوئی چیز کر دوں تو میں تمہیں ضرور سزا دوں گا. ہاں ہاں جی, جب اللہ معاف کرنے والا ہے تو پھر ٹھیک ہے. اس انسانوں کو بھی اگر تم کسی سے دیکھو کہ اس نے کوئی غلطی کر دی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ تم لوگ بھی غلطیاں لوگوں کی معاف کیا کرو, اگر حقیقت میں وہ معافی مانگتا ہو. ہاں جی.